صلوات بر محمد و آل محمد حسین حسین اللہ ملاحظہ ہو جہاں جہاں حضرات مقید میں کہتی تھی مقید میں کہتی تھی نہ تڑپا ہو سکی love.
شعر ملاحظہ فرمائیں حضرات، انشاءاللہ مصاب ہوں گے. ضرور مصاب ہوں گے.
Say
Thank you.
آگ خیموں میں لگی سارا اثاثہ جل گیا، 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 بستر عابد جلا اصغر کا جھولا جل گیا، آگ خیموں میں لگی سارا اثاثہ جل گیا، خاک پر جل گیا، آگ خیموں میں لگی سارا اثاثہ جل گیا، ایک ماں بیٹھی ہے ایک گوشے جل گیا، آگ خیموں میں لگی سارا اثاثہ جل گیا، جو جل گیا، آگ خیموں میں لگی سارا اثاثہ جل گیا، آنے والے نے کہا زینب
جل